إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدًا عبده ورسوله. قال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال الله تبارك وتعالى في محكم التنزيل بعد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. وقال عز من قائل: وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: يستسقي ربه فيقول: اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أسقنا، اللهم أسقنا، اللهم أسقنا. ساري تعريف رب ذو الجلال والإكرام اسكن يسوع المعبود برحق، بشمار درود و سلام حضرت سرور کونین جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. اللہ تعالی سنو بندو، اللہ تعالی سکھوچیو ناراض رب کرن رج تسن کنر تسن وحدانیت کری تسلیم یم مقصد خاطر تم ربن پود کنیو سو مقصد کریو حاصل اس آمت تسنز بندگی کرن خاطر پود کرن اس پزی تتھی عبادت تو استقامت پہ روز یل یل انسان رب سنز عبادت نشن دورر اختیار کران یل یل انسان استقامت نشن کنارہ کشش اختیار کران تیل تیل چھ سو رب سند ناراضگی تو رب سند غضبک شکار گسان اس وچھان واریہ کال پہ سی وادی رحمت بارہ نشن محروم یم سی سن ابھی ذخیر ہتن کم گسن ماحولیات پہ ہتن اثرات پین بیماری گئی عام اور ام کس نتیجس من رزقس تنگی پاورس تھی کرائسس بڑھان اور صفائی ات من کمی نتیجت یمن چیزن نشن چھ سبق رٹن ضرورت کہ اما کیا دلیل اس کیا وجہ اس کیا گئی رحمت بارہ نشن محروم اور سنس پیغمبر جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہند تعلیمات کیا یتھن اوقات حالات مز آسان احادیثن مز کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اکہ دوہن مسجد نبویس من خطبہ ارشاد فرماوان اتی صاحب باب السلام کن شخصا اور امی کر عرض: یا رسول اللہ حلقت الاموال، اے رسول حاشمی صلی اللہ علیہ وسلم مال حض گو تباہ، خوشک سیلی حض گئے عام، رود قطر نشن حض گئے محروم، رزق داد حض ترسان. فرما رسول رحمتو صلی اللہ علیہ وسلم تل دست مبارک تھود اتی کرم دعا: اللہم اسقنا،
اللهم اسقنا اللهم اسقنا اے الہ الحق اشکر سیراب الرحمت بارا نشن الرحمت بارا ست کر ایسی سراب اشکر گزوک بندو بس اشکر چنوک بندو بس سین حیوانات سین بند یم کرک سیراب نزول رحمت بارا ست ونان سراوی اس درائی مسجد پیٹھن نبر اتت اوس ابر ٹکر آخ آسمان اوس مثل ترس یو صاف مگر ام پتن گو یک دم اخ ابر ٹکر ظاہر اور لمحاتن مز پھولیو یہ سرسی آسمانس اور ام پتن گئی بارش نازل بارش گئی تیسا نازل کہ نوی جمعہ یم ساتن محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چھے خطب ارشاد فرمان یوہی شخص یا بیاک شخصا گو کھڑا اور ایتی قرآن عرض یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حلقت الاموال کیسا روایت نمز حلقت المواشی ونکت آتی السبل مال جانور ہز گئی حلاق وطای ہز گئی بند وطای ہز گئی مسدود اللہ تعالیٰ ہز کرو دعا اللہ تعالیٰ رکاوی آت آت رود اس آت عبر رحمت اس رکاوی اللہ سبحانہ وتعالیٰ اور ام قدر و رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم مکر دام اللہم علی الجبال والضراب وبطوط العودية یم دعا آئی کرن اور یہ وہ نفر یہ کرن من قطع بلکی مانگو کیا یہ گوس پہاڑن یہ گوس جنگلن یہ گوس وادین یہ گوس باقین بستین کن منتقل گسن اور یہ فرماوان لمحاتن منزگو آسمان صاف اور اس آئی تاپس منزگر واپس مختلف اوقاتن منز رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم مختلف رہنگی اللہ سبحانہ وتعالی دعا کرمت عیسی کرمت تضرع کرمت ان کی سیری ہمز اور یہ انسان اس نظر سے تراون نصوص کتاب سنتن پٹھن اشیون قدمس قدمس پٹھن یہ لبن کہ یہ ایمان کم گیسی یہ تقوی کم گیسی یہ معصیت ہز بہتاد گیسی یہ دنیا پر ظلم گیسی یہ مضبوط قوم کمزورن حزم کرن یہ حلال و حرام تمیز ختم گیس یہ مالن ہز زکات رکاون یہ دکاندار ناب تولس مز کمی بیشی کرن اور یہ رب سن رگردنی کرن حقوق العباد پامال ین کرن تم ساتن چھو اللہ سبحانہ وتعالی عبر رحمت رکاوان سنن ابن ماجہ اسمز اک طویل حدیث یتمز رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرامن فرماوان فرمان جو پانچ چیز ایو مہاجرینو اللہ تعالیٰ بچے انہوں نے تاہی تیمن پانچ سن جرمن مز گرفتار گا سنجی اگر ایک کہا قوم تیمن مز گرفتار گاو سہیکن اللہ تعالیٰ سنجیس عذاب از غیز از غز بس نشن بچت کیے گوڑی دک شامن ذکر کر رہے لم تظہر الفاہیشتو فی قوم قد حتی یعلنو بیہا الا فشاب فیہم الطاعون والجعوجا اللتی لن تکن مدد فی اسلافیہم اللذین مدد فرموک یا قوم اس مزن بحیائی زنا بدکاری عروج لائے اعلان یایل غلط حرکت کرن اللہ سبحانہ وتعالی یہ تیس قوم اس تیم امراض سو تاؤون سو حیزش بیمار سو وباہ تلان امی وبہوک امی بیماری ہون ذکر چھنا آسان یہاں دیو آبا اجداد ہوتی کوئی ڈکی سنری مضبوط مت اشموش ایڈز سین آبا اجداد کہتی ہے سب زہر اشموش زہری مرض سین آبا اجداد ہے سنات زانان گیا اشموش پت کرونا مگر سین آبا اجداد ہے سنات زانان گیا یہ اصل نتیج ہے کہ معاشرن کر بغاور یمن پاکیز گئے ہن اخلاقن ہز بلندگی اصحاوی تیمائی گئے اخلاقی انحطاط کس دلدل اس منز گرفتار فواہشہ تو من کرا یمن رکاو نہ خطر نماز جن فریض ہو سام لوگوں کر نماز ہو نشن کنارہ کشی اور من کرا تو فواہشن ہن سلاب گو عام ولمین قسل مکیال والمیزان
دکاندار بیوٹ دکانس پیٹ مگر نام تولس منز کمی بیشی کران لینے کا پیمانہ ایک دینے کا پیمانہ ایک گناہ کر ایک مگر ان سے وبا لائے رو معاشر کے مختلف طبقات کیا جی یم سات نام تولس منز بدیانی تی ہند مظاہر آو کرن رب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمو الا اخذو بالسنين وشدة المعونة وجور السلطان عليهم يمسات اللقو نابا طولس بس كي بي بيشي كر ترين قسمن هن عذاب گئي السماج سنجل نمبر آق ظلمن تسلط نمبر ز قامين هستوالت نمبر تر خشک سالي خشک سالي دکان دارا سمجھو دکان اس پر سوچان مے چھ پرت قسمک مٹیریل مے اتھ کین پاز کنن تت کین بہ اتھ کین خریدارس ظلم تہ ستم کر مگر چاہے امی غلطی سی معاشرس پٹھ ظلم اخراج گسا چاہے امی گنہ سی چھن دفترن منز کم نیران کیس پر مخ شدت المعونت علیہ چاہے امی کام سی اوخذ بالسنین قوم سی گسا کہت سیلی ہن شکار اپنے رحمت رک رک شکار گنہ چھ کرن دکاندار مگر سزا چھ زمیندار گنہ چھ کرن تاجر مگر گھر بیٹھ چھ خاتون اور سانہ سماجک جانور تائیں چھ امن نشن محروم گسان اور اتھے کن اے صاحب ثروتو اے صاحب مالو تہندس مالس منز چھ رب کائناتن پانن حق تھومت اور فرموک اتھے دسس من ولم یمنعو زكاة أموالهم إلا من القطرة من السماء يسقوم بني مالك زكاة قرن نشن پہلو تہی اختیار کرے زكاة استال بطول کرے من القطرة من السماء سقوم چیوان عبر رحمت نشن محروم کرا سوت سا دکاندار سنجے بدیان دے سوچے کہت سلی گسان صاحب مال سنجے زکاة نہ کرنے سے الا من القطر من السماء تم پت کیا ہے کن کن ساتھ یہ رود پیوان رب سے رحمت فرمان ولو للبہائم لم یمدرو اگر ہم چوپائی جانور ہم تیر آسہن تیل ایسے نہیں من آب قطر تے میلان مگر رب سے من پڑھ میں آباد اور امی سے جو فیضیات انسان تے سبدار لہذا مسلمانوں پنجن آمال پر کریو نظر سانی ایمان اس کن ترائیو نظر اللہ تعالیٰ چھو رزق ایک درواز آسمان پیٹھا عبر رحمت ایک درواز کھولا ایمان سید تقوی سید رب چھو برماون ولو ان اہل القرآن آمنوا واتقوا لفتحنا علیہم برکات من السماء والارض یس قوم یس بیستی یس علاق ایمان آنے تقوی کری اختیار اللہ تعالیٰ چھو آسمان پیٹھا رحمت ایک رزق ایک درواز مسراوان ولیکن کذبو مگر یہ سماج اس منز رب سیدن احکامات امیز تقزیب یہ کرنے تیل چھو اللہ تعالیٰ تبن پانی پکر آنا یہ تھا کہنے ہیں مسلمانو اگر یہ تو ہے اپنے بارا چھو ضرورا تو یہ جی کیوں اللہ تعالیٰ سے در بارا تو یہ کریو توب تو یہ کریو استغفار رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم سندر پر کریو عمل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر نماز استسقا استسقا چھو عربی زبائی ہن لفظ امی مطلب گو طلب السقیا ربس منگن اس کرتا تریش عطا اس کرتا عبر رحمت عطا اس پر کرتا بارش نازل یہ لفظ یہ معنی استسقا استسقا عربی لفظ یعنی طلب السقیا اس گس تریش اس آب آب ضرورت اس بارش ضرورت اس عبر باران ضرورت اس رحمت باران ضرورت اور یس نماز امی خطرہ آئی مشروع کرنے تا چھو نیام وانا نمازی استسقا عربی بوٹ صلاة الاستسقا اچھے واری ہو چیزا موجود نمازی عید سے نامس تحجبی دین تکہ ایسی نشی اتبان نشی مسجد مز اچھے کھل سارا سمز اور اچھے جہری نماز اچھے خدمت سے واری چیزا موجود چھے اتامس نمازی عید سے تھے تشبیہ دینا یہ وجہ چھو کہ ایسا علماء ون آج چھو گوڑی چھ رکھوز میں سات تکبیر دوی بھی رکھوز پانچ تکبیر مگر صحیح سریح کنی حدیث سے چھنے
تي ثابت كي لہذا اس پارو عام اتكت ذرا كوز نفل سيوان پارن بار فاز دي گرس كي جمعج نماز سيوان پارن اس پارو انشاءاللہ تي تھائي كي اور اس قصو رب سيدس دربار اس مز کھڑا رب اس کرو اس زار پار رب اس پڑھ کر کرو اس پانی حاج پانی ضرور پانی عاجزی پانیس وطنس پانین جانورن پانین افرادن پانین بستین پانی زیرات پانی اقتصاد خطر اور پانی ماحولیات خطر ایمی عبر رحمت ضرور ایمی کل کرو اس عاجزت انکساری پانی نفسن کرو محاسب حلال حاصل کرنج کرو کوشش حرام کرو ترک کرنج کوشش اور تکبر نشن بچاؤن پرن پان تکیز محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انشیوان یم ساتن دیم آت عیدگاہ آت نماز استسقاس خطر درائے متدلل خاشیا تیم اساس انتہائی توازو سید انتہائی نرمی سید انتہائی آجی سید انتہائی انکساری سید اور تیم پتن تلک آت زدون رب اس کر ایک زار بار قبلہ روز سمدی قبلہ روز سمدی اور ونج آت تلک تیتا تھون کہ یس یہ آتک اندرم حصہ اس یہ گو زمین اس کن اور یس آتک پیٹھیم حصہ اس یہ رودکات کن تھا آسمان اس کن اور دعا ویزے پھیروک پانن لباس پانی ریدا پانن یا زی زادر یا یس تی چیز اس سو بدلو دشن وال پھرو کھوریس پر اور کھور انک دشن دشنی سرن یعنی اچھوان قلب قلب کرن پلٹاون یعنی تو شو رب اس ونان اے الہ العالمین سن یہ خوشک سیلی یہ پلٹاون یہ بدلاون یہ پھرن سے سن خوش حالی سیدن عبر رحمت نازل کرے دعا کریو رب اس زار پار کریو رب اس آجت انکساری کریو رب اس اور رب العالمین جو رحیم سچوانا نی قل یا عبادی اللذین اسرفو على انفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا والله غفور رحيم اي ميانو يعني بندو توي ما گشو الله تعالى سيد رحمت ريجن ما يوس كي نا امید كي الله تعالى چ سايري گنن بخش سگا سگ شريف اور رجو کرن وال بنن پاتو استد پن رب يكوتا مهربان جي سوره نوح اسمزن حضرت نوح عليه السلام نے الفاظ پنس قومس فقلت استغفروا ربكم انه كان غفارا پتہ میں میں رب پنس قومس تو منگیو مغفرت پنس ربس انه كان غفارا سو رب جو مغفرت کرن وول يرسل السماء عليكم بدرارا يل تو تم اس پنن گنہن اس مغفرت سانڈیو معافی منگیو ارسی وول آگ سو کرے آسمان پیٹھن ابر رحمت نازل يرسل السماء بنائے تو اندس مالس تو اندس اولادس تو خطر مددگار ويجعل لكم جنات ويجعل لكم انهارا ارش وال اگ بنائی توئی خاطر توہند اللہ تعالی بنائی توئی خاطر توہند باغات توئی خاطر بنائی توہند باغات سمرواور توئی خاطر بنائی جیری روزن واجی نہر اور تاش پتا یل باغات سمرواور بنن یل نہر گسن جیری یل اولاد تو مال بنائی اللہ تعالی والدین تے صاحب مالن خطر نفع بخش ام سند خوشحالی ام سند قسمت ان کیا حال ہے اس تی شامت آز رب اس یات میدان اس من تی ہی مانگی لے تیو پانی رت مقاسد صدق کریو گریب انید حق کریو آدھا بھوا شاتا منکر آتو اور بدا مولیو مزدیر نبر اس پیرو اس کرو قبلہ روک سب دو اس مانگو رب اس دعا الہ العالمین اس کر مغفرت سانن گونہر کر مغفرت سيدس مغنس کر اجابة عرش والي آگ اس بقر قبلس کن روخ انشاء الله ادي پرو اس ام پتن نماز اس ذرا کس